Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, I'm again here with you. Lecture number 6, Cyber Ethics, continue. लेक्चर नंबर 5 में हमने देखा कि साइबर एथिक्स है क्या, किस तरीके से ये एक एमरजेंस साइंस है, कंप्यूटर साइंस और इंटरनेट का एक मिला जुला सा रुझान। फिर हमने इसके डिफरेंट फेजेस देखे और लोगों के व्यू पॉइंट देखे साइबर एथिक्स के बारे में, जो ग्रुप्स हैं कि वो क्या कहते हैं। यूनिकनेस इशूज को देख लेते हैं। ट्रेडिशनलिस्ट एंड यूनिकनेस प्रोपोनेंट्स आर ईच पार्टली करेक्ट। अब उसमें जो ट्रेडिशनलिस्ट है उनकी सोच ये है कि कुछ नया नहीं है, जुर्म है, कत्ल है। और जो यूनिकनेस प्रोपोनेंट्स हैं वो क्या कहते थे, उन्होंने कहा कि नहीं, साइबर एथिक्स की वजह से बहुत से नए प्रॉब्लम जो उनसे वो जनरेट हुए। Traditionalists correctly point out that no new ethical issue have been introduced by computers. अब ये traditionalist की सोच है। और uniqueness proponents are correct in that cyber technology has complicated our analysis of traditional ethical issues. यानी नया तो कुछ नहीं है, कत्ल पहले भी होता था, अब भी होता है, चाहे वो इंटरनेट के थ्रू हो या कंप्यूटर का सहारा लेके किया गया हो। तो ट्रेडिशनलिस्ट यहाँ तक ठीक है। और इसी तरीके से साइबर टेक्नोलॉजी की वजह से कत्ल या जुर्म जो उनसे वो आसान हो गए हैं या नए तरीके निकाले गए हैं, यहाँ पे यूनिकनेस प्रोपोनेंट्स जो उनसे वो करेक्ट है। सो वी मस्ट डिस्टिंग्विश बिटवीन ए यूनिक टेक्नोलॉजिकल फीचर्स एंड बी एनी एलाइड यूनिक एथिकल इश्यूज। तो हमें इनको दोनों को सेपरेट करना पड़ेगा कि हमारे पास जो टेक्नोलॉजिकल फीचर्स हैं, यूनिक टेक्नोलॉजिकल फीचर्स, और यूनिक एथिकल इश्यूज हैं क्या। टू सिनेरियोज फ्रॉम द टेक्स्ट। नंबर 1, कंप्यूटर प्रोफेशनल्स डिजाइनिंग एंड कोडिंग अ कंट्रोवर्शियल कंप्यूटर सिस्टम, और बी सॉफ्टवेयर पायरेसी। यानी नंबर 1 हमारे पास सिनेरियो ये है कि जो प्रोफेशनल्स हैं वो एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो सा वो डिज़ाइन कर रहे हैं, एक ऐसा सॉफ्टवेयर कोड कर रहे हैं जो कंट्रोवर्शियल है, जिससे ह्यूमैनिटी को या सोशल सिस्टम को खतरा हो सकता है। और दूसरा हमारे पास जो इशू है दैट इज़ सॉफ्टवेयर पायरेसी, कि आपने किसी का बनाया हुआ सॉफ्टवेयर बगैर पैसे पे किए यूज़ नहीं करना, आपने सॉफ्टवेयर चोरी नहीं करना, सॉफ्टवेयर को पैसे दिए बगैर इस्तेमाल नहीं करना, सॉफ्टवेयर पायरेसी। केस रजिस्ट्रेशन ऑफ पॉलिसी वैक्यूम डुप्लीकेटिंग सॉफ्टवेयर। फॉर एग्जांपल आप कहते हैं जी कि मैंने किसी की सीडी पकड़ी और मैंने उसको यूज़ कर लिया, इससे क्या हुआ, मैंने कॉपी किया ना सॉफ्टवेयर। इन द अर्ली 1990s देयर वर नो क्लियर लॉज रिगार्डिंग द डुप्लीकेशन ऑफ सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स विच वॉज मेड ईजी बिकॉज ऑफ पर्सनल कंप्यूटर्स। यानी उस वक्त पर्सनल कंप्यूटर्स थे और हर बंदे के सिस्टम पे उसका सॉफ्टवेयर पड़ा था, उसको वहाँ से उठाना थोड़ा मुश्किल था क्योंकि इंटरनेट के थ्रू कनेक्ट नहीं थे। और थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताता चलूँगा, 1980s ये वही दौर है कि जब अब्दुल बासित लाहौर का एक प्रोग्रामर, जिसने दुनिया का सबसे पहला कंप्यूटर वायरस, ब्रेन वायरस का नाम था, ब्रेन वायरस जो सा वो कोड किया। और पर्पज़ क्या था कि बासित ने किसी डॉक्टर को एक सॉफ्टवेयर बना कर दिया, डॉक्टर ने वो सॉफ्टवेयर आगे अपने फ्रेंड्स को फ्री में बांट दिया, और बासित ने फिर कोड किया कि जो बंदा उसका सॉफ्टवेयर बगैर पेमेंट के यूज़ करे, उसकी हार्ड डिस्क की पार्टीशन जो सी वो, या इस तरह उसका डेटा जो सा वो करप्ट हो जाए। तो क्योंकि ये पर्सनल कंप्यूटर्स का दौर था, इसलिए सॉफ्टवेयर को कॉपी करना थोड़ा मुश्किल भी था। ए पॉलिसी वैक्यूम में रोज़, अब जैसे जैसे वक्त बढ़ता गया, इंटरनेट ऐड होता गया और प्रॉब्लम्स जो सी वो खड़ी हो गई। बिफोर द पॉलिसी वैक्यूम कुड बी फिल्ड वी हैड टू क्लियर अप ए कंसेप्चुअल मॉडल व्हाट एग्जैक्टली इज सॉफ्टवेयर। तो पहले हम डिफाइन ये करते हैं, पॉलिसी बाद में बनेगी, पहले ये देखते हैं कि सॉफ्टवेयर एक्चुअली होता क्या है, व्हाट एग्जैक्टली इज सॉफ्टवेयर। साइबर एथिक्स एज अ ब्रांच ऑफ अप्लाइड एथिक्स। तो अप्लाइड एथिक्स अनलाइक
theoretical ethics examines practical ethical issues. اب جو اپلائیڈ ایتھکس ہے یہ کہتی ہے جی کہ ہم بکس میں جو لکھا ہوا ہے وہ نہیں لکھیں گے، بلکہ ہم جو بکس میں لکھا ہے اس کو انسانوں کے اوپر ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھیں گے کہ ہمیں ریزلٹس کیا ملتے ہیں. اسے ہم کہیں گے اپلائیڈ ایتھکس. یعنی سائبر ایتھکس ایز اے برانچ آف اپلائیڈ ایتھکس. تو سائبر ایتھکس کو ہم ایز اے برانچ آف اپلائیڈ ایتھکس لیں گے اور اس کو اپلائی کر کے دیکھیں گے کہ اس کے ریزلٹس کیا نکلتے ہیں. اپلائیڈ ایتھکس ان لائک تھیوریٹیکل ایتھکس ایگزامنس پریکٹیکل ایتھیکل ایشوز. اٹ اینالائزز moral issues from the vantage point of one or more ethical theories. یعنی اب جو نتیجہ کیا جائے گا وہ کچھ تھیوریز کی بیس پہ کیا جائے گا. بیس تو تھیوری ہوگی لیکن اس کو پھر اپلائی کر کے دیکھا جائے گا. Ethicists working in field of applied ethics are more interested in applying ethical theories to the analysis of specific moral problems than in debating the ethical theories themselves. یعنی جو مسائل ہیں ان کو ڈسکس کیا جائے گا نہ کہ تھیوریز کو. تو کہانی پہ توجہ نہیں دی جائے گی بلکہ اس کہانی کا جو پریکٹیکل آپ کے سامنے آیا اس کو دیکھا جائے گا. 3 distinct perspectives of applied ethics as applied to cyber ethics. وہ کیا ہے؟ پروفیشنل ایتھکس، فلسفیکل ایتھکس اور ڈسکرپٹیو ایتھکس. پروفیشنل ایتھکس، فلسفیکل ایتھکس اینڈ ڈسکرپٹیو ایتھکس. اب جو ڈسکرپٹیو ایتھکس ہے اس کو ہم بعد میں دیکھتے ہیں. پروفیشنل ایتھکس کیا ہے؟ جیسے آپ کسی ادارے میں کام کر رہے ہیں اور آپ کے اوپر کچھ پابندیاں ہیں ایز اے پروفیشنل. فلسفیکل کیا ہے کہ فار ایگزامپل لوگ ریسرچ کرتے ہیں، وہ سوچتے ہیں کہ یہ کام ایسے ہونا چاہیے. اور ڈسکرپٹیو ایتھکس کیا ہے کہ جب آپ اس کو ڈسکرائب کریں گے، سارے کام کو آپ ڈسکرائب کریں گے. پروفیشنل ایتھکس اکارڈنگ ٹو دس ویو سائبر ایتھکس از دی فیلڈ دیٹ آئیڈینٹیفائز اینڈ اینالائزز ایشوز آف ایتھیکل رسپانسبلٹیز آف کمپیوٹر پروفیشنلز. یعنی پروفیشنل ایتھکس جو پرسپیکٹو 1 ہے، اکارڈنگ ٹو دس ویو سائبر ایتھکس از دی فیلڈ، یہ وہ شعبہ ہے دیٹ آئیڈینٹیفائز اینڈ اینالائزز، یعنی یہ نشاندہی کرتا ہے اور جائزہ لیتا ہے کس چیز کا؟ ایشوز آف ایتھیکل رسپانسبلٹیز فار کمپیوٹر پروفیشنلز. یعنی جو کمپیوٹر پروفیشنلز ہیں ان کی ایتھیکل ذمہ داریاں کیا ہیں، اس کے جو ایشوز ہیں اس کو اینالائز اور آئیڈینٹیفائی کرتا ہے پروفیشنل ایتھکس پرسپیکٹو 1. Consider a computer professional's role in designing, developing and maintaining computer hardware and software system. ایک ایگزامپل لیتے ہیں. Suppose a programmer discovers that a software product she has been working on is about to be released for sale to the public, even though it is unreliable because it contains buggy software. اب مثال کے طور پہ ایک پروگرامر ہے، اس کو یہ پتہ چلتا ہے کہ جو مارکیٹ میں ہم سافٹ ویئر سیل کرنے جا رہے ہیں اس میں باگز ہیں. شوڈ شی بلو دی وسل، کیا اسے شور مچا دینا چاہیے؟ تو یہ ہے پروفیشنل ایتھکس. اس میں پرسپیکٹو 1 میں یہ پوائنٹ کلیئر ہوگا اور ہم اس کو ڈسکس کریں گے. یعنی اس کا خاتون کا رول کیا ہونا چاہیے جب اس کو یہ پتہ چل گیا کہ جو سافٹ ویئر ہے اس میں باگز ہیں اور یہ سیل ہونے جا رہا ہے، تو وہ کیا ریئیکٹ کرے. یہ ڈسکشن آتی ہے پروفیشنل ایتھکس میں. ڈان گوٹنبرگ 1991 argue that all genuine computer ethics issues are professional ethic issues. اب یہ دیکھیں 1991 میں ڈان جی اس نے کیا کہا؟ وہ کہتا جی all genuine computer ethics issues are professional ethic issues. کہ کمپیوٹر کے جتنے جینوئن ایشوز ہیں وہ سارے پروفیشنل ایتھکس ایشوز ہیں، کیونکہ ان کو کمپیوٹر پروفیشنل ہی یوز کر رہے ہیں کمپیوٹرز کو. کمپیوٹر ایتھکس فار گوٹنبرگ از لائک میڈیکل ایتھکس اور لیگل ایتھکس وچ آر ٹائڈ ٹو ایشو انوالونگ اسپیسیفک پروفیشنز. وہ کہتا ہے جیسے ڈاکٹر کے ایشوز ہیں کہ جو اس کے اوپر میڈیکل ایتھکس کے اور لیگل ایشوز
اور لیگل ایتھکس اپلائی ہوتے ہیں. سیم لائک کمپیوٹر پروفیشنلز کے اوپر بھی کمپیوٹر ایتھکس ایشوز اور انٹرنیٹ ایتھکس ایشوز جس کو کمبائن کر کے ہم نے سائبر ایتھکس کہا وہ اپلائی ہوتے ہیں. He notes that computer ethics issues aren't about technology. We don't have automobile ethics, airplane ethics, etc. He notes that computer ethics issues aren't about technology. وہ کہتا ہے یہ ٹیکنالوجی کے ایشوز نہیں ہیں. اگر ٹیکنالوجی کے ایشوز ہوتے تو آٹو موبائل ایتھکس بھی ہوتے, ایئر پلین ایتھکس بھی ہوتے. گاڑی کے لیے کوئی ایتھکس نہیں ہے, ایئر پلین کے لیے کوئی ایتھکس نہیں ہے. تو یہ ٹیکنالوجی کے ایتھکس نہیں ہیں تو پھر یہ کیا ہے؟ کرٹیسزم آف پروفیشنل ایتھکس پرسپیکٹو. اب جو پروفیشنل ایتھکس کا یہ جو ویو پوائنٹ ابھی آپ کو ڈان گوٹنبان 1991 میں دیا گیا, اس کو کرٹیسائز کیا لوگوں نے. وہ کہتے ہیں جو گوٹنبان ماڈل فار کمپیوٹر ایتھکس سیمز ٹو نیرو فار سائبر ایتھکس. وہ کہتے ہیں یہ بڑا تنگ نظری سے اور بڑا یہ لمیٹڈ سا یہ والا ماڈل ہے, اس میں سائبر ایتھکس کور ہی نہیں ہوتا. Cyber ethics issues affect not only computer professionals, they affect everyone. اور یہ تو بات ٹھیک ہے کہ جو سائبر ایتھکس ہے اس کے جو ایشوز ہیں یہ صرف کمپیوٹر پروفیشنلز کی حد تک نہیں ہے, بلکہ اس سے ہر بندہ متاثر ہوتا ہے جس نے کمپیوٹر یوز کرنا. اب وہ کمپیوٹر پروفیشنل نہیں ہے لیکن وہ بھی اس سے متاثر ہوگا. Before the widespread use of the internet, گوٹرمان پروفیشنل ایتھکس ماڈل میں have been adequate. تو اگر تو انٹرنیٹ سے پہلے کی بات کریں تو اس وقت یہ جو ماڈل تھا یہ سفیشینٹ تھا, اس سے کام لیا جا سکتا تھا, لیکن انٹرنیٹ کے بعد تو بالکل نہیں. پرسپیکٹو 2 جو فلسفیکل ایتھکس ہے یہ کیا کہتا ہے؟ From this perspective, cyber ethics is a field of philosophical analysis and inquiry that goes beyond professional ethics. یعنی گوٹربان نے یہ بھی بات کی, اس نے وہ کہتا ہے کہ فلاسفیکل ایتھکس کیا ہے کہ آپ جو پروفیشنل ایتھکس ہے آپ نے اس سے باہر نکل کے سوچنا ہے کہ اس کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے, فلاسفی کیا ہے. تو یہ پرسپیکٹو 2 ہے. مور 1985 defines computer ethics as, اب یہ 1985 ہے, ذہن میں رکھیں کہ جو ڈاکٹر ڈان گوٹنبان 1991 ہے اور یہ مور جو سا یہ آپ کو یہاں پہ 1985 میں کمپیوٹر ایتھکس کو ڈیفائن کر رہا ہے. وہ کہتا ہے دی انالیسس آف دی نیچر اینڈ سوشل امپیکٹ آف کمپیوٹر ٹیکنالوجی. دی انالیسس آف دی نیچر and social impact of computer technology and the corresponding formulation and justification of policies for the ethical use of such technologies. یعنی اب یہ دیکھیں اس نے کتنا کچھ کہہ دیا, اس نے کمپیوٹر ٹیکنالوجی کو بھی ایڈ کر دیا اور سوشل امپیکٹ اس کو بھی ایڈ کر دیا, اور اس کی بیس پہ جو پالیسیز بنیں گی اس کو کمپیوٹر ایتھکس کا نام دیا جائے گا. تو اس میں اس نے سوسائٹی کو بھی لیا, یعنی الٹیمیٹلی جو کمپیوٹر ٹیکنالوجی ہے اس کو یوز تو سوسائٹی نے ہی کرنا ہے, تو صرف کمپیوٹر پروفیشنلز تک اس کو نہیں چھوڑا جا سکتا. مور آرگیوز دیٹ آٹوموبائلز اینڈ ایئر پلین ٹیکنالوجیز ڈڈ ناٹ افیکٹ آور سوشل پالیسیز. اب دیکھیں کہ جو یہاں پہ گوٹربان نے 1991 میں کہا تھا اس میں اس نے بات کی تھی کہ جو کمپیوٹر ایتھکس ہے یہ صرف کمپیوٹر پروفیشنلز تک ہیں, کیونکہ آٹو موبائل اور ایروپلین کے لیے تو کوئی ایتھکس نہیں ہے. تو اس کا جواب مور نے کہہ دیا, مور کہتا ہے جی آٹو موبائلز اینڈ ایئر پلین ٹیکنالوجی ڈڈ ناٹ افیکٹ آور سوشل پالیسیز اینڈ نارمس ان دی سیم کائنڈ آف فنڈامنٹلز وے دیٹ کمپیوٹر ٹیکنالوجی ہیز. وہ کہتا ہے کہ جو آٹو موبائل ہے یا جو ایئر پلینز ہیں یہ ہماری سوشل پالیسیز کو ڈسٹرب نہیں کرتے جس طریقے سے کمپیوٹر ڈسٹرب کر رہا ہے. تو یہ تو بات بڑی ویلڈ ہے. آٹو موبائلز اینڈ ایئر پلین ٹیکنالوجیز ہیو ریولیوشنائزڈ ٹرانسپورٹیشن ریزلٹنگ ان آر ابلٹی ٹو ٹریول فاسٹر اینڈ فاردر دین واز پاسبل ان پریویس ایراز. تو وہ کہتا ہے اس سے صرف سفر آسان ہوا ہے, اس نے سوسائٹی سے بات نہیں کی,
कंप्यूटर तो सोसाइटी से बात भी कर रहा है, इंटरनेट बात भी कर रहा है, वीडियोस आ रही हैं, क्लिप्स आ रहे हैं और तरह तरह के क्लिप्स आ रहे हैं, बट दे डिड नॉट हैव द सेम इम्पैक्ट ऑन आवर लीगल एंड मॉरल सिस्टम एज साइबर टेक्नोलॉजी। तो मोर की ये बात जो उनसे ये बहुत वैलिड है कि जो ऑटोमोबाइल्स हैं या एयरप्लेन्स हैं या इस तरह की और जो मशीनें हैं या ट्रांसपोर्टेशन के मीन्स हैं वो हमारे लीगल और मॉरल सिस्टम को डिस्टर्ब नहीं करते, लेकिन साइबर टेक्नोलॉजी डिस्टर्ब कर रही है। इसकी एग्जांपल अगर आप देखना चाहें, मेरे जहन में आ गया कि फॉर एग्जांपल अगर कोई ये कहे जी कि वो गाड़ी चलाता है इसलिए उसका अखलाक सारा तबाह हो गया, तो ये पॉसिबल नहीं है। लेकिन अगर कोई ये कहे कि ये इंटरनेट यूज़ करता है इसलिए इसका अखलाक तबाह हुआ, तो ये बात वैलिड है। तो इसलिए मोर जो सा वो वैलिड है डॉन डॉक्टर की जगह। फिलोसफिकल एथिक्स स्टैंडर्ड मॉडल ऑफ अप्लाइड एथिक्स, यानी आप जब इसको इम्प्लीमेंट करेंगे तो फिलिप ब्रे 2000 डिस्क्राइब द स्टैंडर्ड मेथोडोलॉजी यूज्ड बाय फिलोसफर्स इन अप्लाइड एथिक्स रिसर्च एज हैविंग 3 स्टेजेस। अब ये फिलिप ब्रे 2000 उसने 3 स्टेजेस में उसको बताया। नंबर 1, आइडेंटिफाई ए पर्टिकुलर कंट्रोवर्शियल प्रैक्टिस एज अ मॉरल प्रॉब्लम। ए पर्टिकुलर कंट्रोवर्शियल प्रैक्टिस एज अ मॉरल प्रॉब्लम, आप कोई एक ऐसा प्रॉब्लम ढूंढ लें जो कंट्रोवर्शियल है, यानी प्रैक्टिस में है लेकिन कंट्रोवर्शियल है, लोग उस तरीके से काम कर रहे हैं लेकिन लोगों को इतराज़ है, वो कहते हैं ये क्या काम हुआ, काम हो रहा है लेकिन लोगों को उस पर एतराज़ है, तो आप उसको आइडेंटिफाई कर लें। नंबर 1 उसको ढूंढें। नंबर 2, describe and analyze the problem by clarifying concepts and examining the factual data associated with that problem। अब आप उस प्रॉब्लम को डिस्क्राइब करें और एनालाइज करें और जो रिजल्ट्स आए उनको आप क्लासीफाई कर लें, जितना डेटा हो उसको आप नोट कर लें। अप्लाई मॉरल थ्योरीज एंड प्रिंसिपल टू रीच ए पोजिशन अबाउट द पर्टिकुलर मॉरल इशू, और फिर जो डेटा आपके पास आए फिर आप उस पर मॉरल थ्योरीज जो हमने पीछे जो प्रिंसिपल्स पढ़े IEEE के और ACM के जो प्रिंसिपल्स हमने पढ़े वो आपने उस पर अप्लाई करने हैं, और अप्लाई करके आप देखें कि रिजल्ट्स क्या निकलते हैं। तो इस तरीके से हम स्टैंडर्ड मॉडल ऑफ अप्लाइड एथिक्स फॉर फिलोसफिकल एथिक्स जो सा वो डिज़ाइन कर सकते हैं। पर्सपेक्टिव 3, साइबर एथिक्स एज अ फील्ड ऑफ डिस्क्रिप्टिव एथिक्स। ये क्या कहती है? The professional and philosophical perspective both illustrates normative inquiries into applied ethics issues। ऊपर से आम सी बातें उसमें होती हैं। जो दो ऊपर थ्योरीज गुजरी हैं, प्रोफेशनल एथिक्स और फिलोसफिकल एथिक्स, वो नॉर्मेटिव इंक्वायरीज है। नॉर्मेटिव इंक्वायरीज आर स्टडीज आर कंट्रास्टेड विद डेस्क्रिप्टिव स्टडीज। अब इनको हमने कंट्रास्ट कर देना है डेस्क्रिप्टिव स्टडीज़ के साथ। डेस्क्रिप्टिव इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट अबाउट व्हाट इज़ द केस। अब इसमें क्या होगा? व्हाट इज़ द केस। नॉर्मेटिव इंक्वायरीज एवेलुएट सिचुएशंस फ्रॉम द वेंटेज पॉइंट ऑफ द क्वेश्चन व्हाट ऑट टू बी द केस, यानी जो सिंपल क्वेश्चन है ना व्हाट इज़ द केस, उसको कन्वर्ट कर दिया गया व्हाट ऑट टू बी द केस। अब ये इंटायरली चेंज हो गया। व्हाट इज़ द केस, ये सिंपल सी बात है, क्या मसला है जी। व्हाट ऑट टू बी द केस, ये कैसे हुआ, ये सारा कुछ कैसे हुआ, इसमें बड़ा फ़र्क है। डिस्क्रिप्टिव एथिक्स पर्सपेक्टिव में सिनेरियो देखते हैं, एक कम्युनिटीज वर्कफोर्स एंड द इंट्रोडक्शन ऑफ ए न्यू टेक्नोलॉजी। सपोज ए न्यू टेक्नोलॉजी डिस्प्लेसेस 8000 वर्कर्स इन ए कम्युनिटी। तो मिसाल एक लेते हैं कि एक नई टेक्नोलॉजी जो उनसे आई और 8000 वर्कर्स जो उनसे वो डिस्प्लेस हो गए। जैसे फॉर एग्जांपल कहीं पे 8000 लोग काम करते थे, उन्होंने मशीन एक परचेज़ की, अब वो 8000 लोगों जितना काम कर रही है। जैसे क्रेन की एग्जांपल ले लें। सपोज ए न्यू टेक्नोलॉजी डिस्प्लेसेस 8000 वर्कर्स इन ए कम्युनिटी। If we analyze the issue solely in terms of the number of jobs that were gained or lost in that community, our investigation is essentially descriptive in nature। तो अब अगर हम ये देखें ना, इस टेक्नोलॉजी की वजह से कितनी जॉब्स मिली लोगों को और इस टेक्नोलॉजी की वजह से कितनी जॉब्स ज़ाया हो गई लोगों की,
تو یہ جو انویسٹیگیشن کا ہمارا سٹائل ہے اس کو ہم کہیں گے ڈسکرپٹیو ڈسکرپشن کی مدد سے ڈسکرپٹیو ہم نے جو سا وہ سٹائل چوز کیا. We are simply describing an impact that technology X has for community Y. تو اس کو ہم ڈیفائن کیسے کریں گے؟ ہم کہیں گے جی کہ جو X ٹیکنالوجی کا امپیکٹ ہے Y کمیونٹی پہ اس کو ہم ڈیفائن کریں گے. ڈسکرپٹیو ورسز نارمل کلیمز، جو نارمیٹیو کلیمز تھے جس میں پروفیشنل ایتھکس اور دوسری ہماری فلاسفیکل ایتھکس تھی، اس کو ہم اگر ڈسکرپٹیو سے اس کا کمپیریزن کریں تو 3 assertions ہمارے پاس آئیں گی. بل گیٹس سروڈ ایز دی چیف ایگزیکٹو آفیسر آف مائکروسافٹ کارپوریشن فار مینی ایئرس، اور بل گیٹس شوڈ ایکسپینڈ مائکروسافٹ پروڈکٹ آفرنگس. اور نمبر 3، بل گیٹس شوڈ ناٹ انگیج ان بزنس پریکٹسز دیٹ آر انفیئر ٹو کمپیٹیٹرس. اب یہ 3 چیزیں ہیں، یعنی بل گیٹس نے اب مائکروسافٹ کے جو چیف ایگزیکٹو آفیسر کے CEO جسے آپ کہتے ہیں بہت سے سال اس نے کام کیا. شوڈ ایکسپینڈ مائکروسافٹ پروڈکٹ آفرنگ، اس کو اب جو پروڈکٹس ہیں اس کو بڑھانا چاہیے، صرف ونڈوز ہی بنا رہا ہے وہ. اور بل گیٹس شوڈ ناٹ انگیج ان بزنس پریکٹس دیٹ آر انفیئر ٹو کمپیٹیٹرس. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو بل گیٹس کام کر رہا ہے وہ بعض اس میں انفیئر بھی ہے. وہ کوئی کمپنی جو سر نکالتی ہے اس کو یا تو پرچیز کر لیتے ہیں، یا جیسے ابھی زوم کی ایگزامپل لیں تو اگر آپ زوم دیکھیں تو زوم جب جیسے ہی اوپر گیا اور اس نے پیسہ کمانا شروع کیا تو مائکروسافٹ جو ان سے انہوں نے مائکروسافٹ ٹیم جو ان سی ہے اس میں فیچرز ایڈ کرنے شروع کر دیے. تو یہ چیز جو ان سی ہے اس کو کمپیٹیٹرز کو ڈاؤن کرنے کی کوشش ہے. اور جو یہاں پہ ڈسکرپٹیو ایتھک پرسپیکٹو ہے وہ کہتا ہے کہ بل گیٹ شوڈ ناٹ انگیج ان بزنس practices that are unfair to competitors. Claim number اب 2 and 3 are normative. 1 is descriptive, 2 is normative but normal, while 3 is both normative and moral. جو پہلے والا قانون ہے اس کو اگر آپ دیکھیں تو وہ سمپل ڈسکرپٹیو ہے کہ اس نے کیا کام کیا، اس کی ڈسکرپشن ہے کہ اس نے یہ کام کیا. دوسرے والا نارمیٹیو بٹ نان مورل ہے. اب نان مورل کیسے یہ؟ کیونکہ بل گیٹس شوڈ ایکسپینڈ. اب جب اوپر والے میں صرف یہ بتایا گیا کہ وہ اس نے کام کیا گیا، نیچے والے میں شوڈ ایکسپینڈ، تو یہ نان مورل ہو گیا. اور جو تھرڈ ون ہے اس کو نہیں کرنا چاہیے، یہ نان نارمیٹیو ہے اور مورل ہے. بوتھ نارمیٹیو اینڈ مورل، ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہاں جی یہ اس طریقے سے کام نہیں ہونا چاہیے. 1.1 ڈسکرپٹیو ورسز نارمیٹیو کلیمز کی اگر آپ بات کریں تو ڈسکرپٹیو کیا ہے؟ رپورٹ اور ڈسکرائب واٹ از دی کیس. اور نارمیٹیو کیا ہے؟ پریسکرائب واٹ اور ٹو بی دی کیس. اور اس کے 2 پارٹس ہیں نارمیٹیو کے، نان مورل ہے اور مورل ہے. نان مورل کیا ہے؟ پریسکرائب اور ایویلویٹ ان میٹرز انوالونگ اسٹینڈرڈ سچ ایز آرٹ اینڈ اسپورٹس. ایگزامپل کرائٹیریا فار اے گڈ پینٹنگ اور این آؤٹ اسٹینڈنگ ایتھلیٹ، یہ نان مورل ہے. اور مورل میں کیا آئے گا؟ پریسکرائب اور ایویلویٹ ان میٹرز ہیونگ ٹو ڈو ود فیئرنیس اینڈ obligation. ایگزامپل کرائٹیریا فار جسٹ اینڈ انجسٹ ایکشن اینڈ پالیسیز. تو یہ ماڈل آپ ذہن میں رکھیں، اس کو آپ کو بنانے کے لیے یہ آ بھی سکتا ہے. ڈسکرپٹیو ورسز نارمیٹیو کلیمز. بینیفٹس آف یوزنگ دی ڈسکرپٹیو اپروچ. فرسٹ، Huff and Finhall 1994 claims that we understand the descriptive aspect of social effects of technology, the normative ethics issues become clearer. اب کیونکہ ڈسکرپشن آنی شروع ہوگی چیزوں کی تو کنسیپٹ آپ کے جون سے وہ کلیئر ہو گئے. یہ آپ ہف اینڈ فنہالٹ 1994 یہ آرٹیکل انٹرنیٹ پہ پڑھ سکتے ہیں. اس کو ACM سے بھی آپ دیکھ لیں یا IEEE کی ویب سائٹس پہ یہ آپ کو مل جائے گا. ادروائز آپ گوگل سرچ کریں ہف اینڈ فنہالٹ 1994. 15-20 پیجز کا یا 10 سے 15 پیجز کا ریسرچ پیپر ہوگا. ریسرچ پیپر لازمی پڑھا کریں آپ لوگ. The descriptive perspective prepares us for our subsequent analysis of ethical issues that affect our system of policies and laws. تو یہ بہت اچھا ہے، جب آپ ڈیٹیل میں جائیں گے تو چیزیں آپ کے لیے مزید جو سی وہ کلیئر ہوتی جائیں گی.
समरी और साइबर एथिक्स पर्सपेक्टिव की अगर हम बात करें, प्रोफेशनल, फिलोसफिकल और डेस्क्रिप्टिव, ये तीन हमने जो उनसे पर्सपेक्टिव पढ़े। प्रोफेशनल कौन सा था? कंप्यूटर साइंस, इंजीनियरिंग, लाइब्रेरी, इंफॉर्मेशन साइंस। फिलोसफिकल क्या था? फिलोसफी, लॉ। और डेस्क्रिप्टिव में सोशियोलॉजी, बिहेवियर साइंस जो से वो आपकी आएंगी। और प्रोफेशनल में जो इशू थे वो थे प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी, सिस्टम रिलायबिलिटी, सेफ्टी, कोड ऑफ कंडक्ट। इसके अलावा फिलोसफिकल में जो इश्यूज थे प्राइवेसी, अनोनिमिटी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी और फ्री सर्च और फ्री स्पीच का जो आपके पास, जैसे फॉर एग्जांपल आपको कुछ भी कहने का आपके पास आज़ादी राय जिसे आप कहते हैं, आज़ादी इजहार राय, फ्री स्पीच। और डेस्क्रिप्टिव में इम्पैक्ट ऑफ साइबर टेक्नोलॉजी ऑन गवर्नमेंटल, फाइनेंशियल, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस एंड सोशियो डेमोग्राफिक ग्रुप्स। तो ये स्क्रीन शॉट आप अपने पास रखें। 1.2 टेबल समरी ऑफ साइबर एथिक्स पर्सपेक्टिव। इज साइबर टेक्नोलॉजी न्यूट्रल? टेक्नोलॉजी सीम्स न्यूट्रल एट लीस्ट इनिशियली। कोई भी टेक्नोलॉजी है ना, स्टार्ट में आपको पता नहीं चलता कि इसका इम्पैक्ट क्या होगा। जैसे नई चीज़ आती है लोग बड़े खुश होते हैं, वो ये नई चीज़ आई। विद पैसेज ऑफ टाइम आपको पता चलना शुरू होता है कि ये कितनी खतरनाक है। मोबाइल फ़ोन में जब स्टार्ट में आया लोगों ने कॉल करने के लिए लिया था, लेकिन अब आप लोग उस पर सब कुछ करते हैं। कंसिडर द क्लिच गन्स डोंट किल पीपल, पीपल किल पीपल, यानी गन्स डोंट किल पीपल। अब ये एक मुहावरा है कि गन्स डोंट किल पीपल, पीपल किल पीपल। तो अगर इसको हम गौर से देखें तो हम कह सकते हैं कि टेक्नोलॉजी ने तो कुछ नहीं किया, बल्कि लोगों ने टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके बहुत कुछ किया। कॉलिन गी बुश, ये 1997 है, सॉरी ये यहाँ पे जो सा वो एक 9 ज़्यादा आ गया। आर्ग्यूज दैट गन टेक्नोलॉजी लाइक ऑल टेक्नोलॉजीज इज बाइस्ड इन सर्टन डायरेक्शंस। सही गलत का इस्तेमाल आपने खुद करना होता है। आप सही इस्तेमाल कर लें, आप गलत इस्तेमाल कर लें, ये आप पे बेस करता है। तो इसलिए हम नहीं कह सकते कि जो टेक्नोलॉजी है वो गलत है। ये कौन कह रहा है? ये कह रहा है जी आपको कॉलिन गी बुश 1997। और शी पॉइंट्स आउट दैट सर्टन फीचर्स इनहेरिट इन गन टेक्नोलॉजी इटसेल्फ कॉज गन्स टू बी बाइस्ड इन डायरेक्शन टुवर्ड्स वायलेंस। अब देखें, जैसे एक मैं एग्जांपल देता हूँ कि पिस्टल आप हाथ में पकड़ें तो चलाने को दिल करता है। इसी तरह बड़ी गन जो सी है वो आप पकड़ें, उसका पकड़ने का स्टाइल ऐसा है कि वो वायलेंस की तरफ आपको मजबूर करती है। और अगर आपके पास गन है और आपका किसी से झगड़ा हो जाता है तो हो सकता है आप 1-2 फायर उसको मार ही दे या हवाई फायर ही कर दे। तो जो 1997 में कॉलिन गी बुश ने कहा वो क्या है कि जो टेक्नोलॉजी है उसका जो स्टाइल है वो आपको वायलेंस पे मजबूर कर सकता है, उसका जो डिज़ाइन है वो आपको वायलेंस पे मजबूर कर सकता है। डिस्क्लोजिव मेथड फॉर साइबर एथिक्स, ब्रे 2001, ये रिसर्च पेपर भी आप पढ़ लें। बिलीव्स दैट बिकॉज ऑफ एम्बेडेड biases in cyber technology, the standard applied ethics methodology is not adequate for identifying cyber ethics issues. अब देखें जो साइबर टेक्नोलॉजी है ये तो एम्बेड कर दी गई मशीनों के अंदर, इसको बिल्ट इन कर दिया गया। अब हर लैपटॉप, हर मोबाइल फ़ोन वाईफाई इंटरनेट के साथ आता है। अब ये नहीं कह सकते कि मैंने इंटरनेट लेना, बल्कि इंटरनेट के फंक्शंस उसमें ऑलरेडी मौजूद होते हैं। तो फिर अगर आप देखें कि स्टैंडर्ड अप्लाइड एथिक्स मेथडोलॉजी जो सी हैं ये फिर सफिशेंट नहीं है। फिर आपको कुछ आगे की सोचनी होगी, आपको नए तरीके निकालने होंगे जिससे आप साइबर एथिक्स के रिलेटेड जो इश्यूज हैं उनको आप अंडरस्टैंड कर सकें और उनको सॉल्व कर सकें। वी माइट फेल टू नोटिस सर्टन फीचर्स एम्बेडेड इन द डिज़ाइन ऑफ साइबर टेक्नोलॉजी। ये बात सही है, आपने गाड़ी ली, 5 साल इस्तेमाल की, आपको उसके सारे फीचर्स का पता नहीं चलता कि ये इसके फीचर्स कौन कौन से हैं। मोबाइल फ़ोन के बारे में भी बहुत कम लोगों को पता होगा कि मोबाइल फ़ोन में कौन कौन से फीचर्स हैं।
Using the standard model, we might also fail to recognize that certain practices involving cyber technology can have moral implications. اور ہمیں یہ پتہ ہی نہیں چلے گا کہ جو ڈیوائس ہم یوز کر رہے ہیں، جو فنکشن ہم یوز کر رہے ہیں، اس کے مورل امپلیکیشنس کیا ہیں. ہمیں جب پتہ ہی نہیں ہوگا کہ یا تو یہ ہو نا کہ ٹیکنالوجی کے ساتھ مورل ٹریننگ سیشنز بھی ہوں، لوگوں کو بتایا جائے کہ یہ دیکھیں جی یہ واٹس ایپ یوز کریں گے، اس کے یہ پروس ہے، یہ کامز ہیں، اوپر میسج آئے. اگر واٹس ایپ یا فیس بک اشتہار دے سکتی ہیں تو وہ ایک میسج بھی دے سکتی ہیں. جیسے اگر سگریٹ کا اشتہار آ رہا ہے تو اوپر تمباکو نوشی صحت کے لیے مضر ہے، تو اس طرح کے اشتہار فیس بک میں بھی آ سکتے ہیں. فیس بک کا استعمال آپ کو ان چیزوں کی طرف راغب کر سکتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے. برے notes that one weakness of the standard method of applied ethics is that it tends to focus on non-moral controversies. کہتا ہے کہ یہ جو اپلائیڈ ایتھکس میں جو کچھ ہے یہ تو نان مورل کنٹروورسیز کے متعلق ہے. تو ایسی چیزیں جو ابھی نہیں ہوئیں یا فیوچر میں ہو سکتی ہیں ان کا ذکر کوئی نہیں ہے. تو یہ لمیٹڈ ماڈل ہے، اس کے مطابق یہ بہت لمیٹڈ ماڈل ہے جس میں صرف نان مورل کنٹروورسیز جو سی ہے اس کا ذکر ہے. So that model fails to identify those practices involving cyber technology which have moral implications but that are not yet known. یعنی سائبر ٹیکنالوجی کی وجہ سے جو مسائل ہیں جو ہو سکتے ہیں، جیسے کہ میں اگزامپل دیتا ہوں کہ پب جی گیم جو سی ہے، اسٹارٹ میں لوگوں نے گیم کے طور پہ لیا، بعد میں سوئسائڈ سٹارٹ ہو گئی، پھر گورنمنٹ نے بین کر دیا. تو یہ برے اس بات کی طرف نشاندہی کر رہا ہے. Bray refers to these practices as having morally opaque or morally non-transparent features, which has contrast with morally transparent features. وہ کہتا ہے یہ morally opaque ہے، non transparent ہے، ہم ان کے آر پار نہیں دیکھ سکتے. ہم دوسری سائڈ پہ نہیں دیکھ سکتے سائبر ٹیکنالوجی میں کہ وہاں پہ اس کا ریورس افیکٹ کیا ہوگا، اس کا ایڈورس افیکٹ کیا ہوگا، اس کا ڈرا بیکس کیا ہے، وہ ہمیں نظر نہیں آتا. اس لیے اس نے اس کو نان ٹرانسپیرنٹ یا اوپیک کا نام دیا. اور فگر 1.2 اگر آپ دیکھیں، بیٹر ٹیکنالوجیکل فیچرز ہیونگ مورل امپلیکیشنز. ٹرانسپیرنٹ فیچرز تو آپ کے سامنے ہیں سارے، لیکن جو مورلی اوپیک فیچرز ہیں اس میں نون فیچرز ہیں اور ان نون فیچرز ہیں. جیسے نون فیچرز ہیں، یوزرز آر اویئر آف دیز فیچرز بٹ ڈو ناٹ ریئلائز they have moral implications. Examples can include web forms and search engine tools, etc. اور unknown features کون سے ہیں؟ Users are not even aware of the technological features that have moral implications. Examples کیا ہیں؟ can include data mining and internet cookies. اب انٹرنیٹ کوکیز ہیں وہ آپ کے سسٹم میں اسٹور ہوتی ہیں لیکن آپ کو علم ہی نہیں ہوتا کہ آپ کے سسٹم میں اسٹور ہے. ملٹی ڈسپلنری اینڈ ملٹی لیول میتھڈ فار سائبر ایتھکس کیا ہے؟ Bray's disclosure method is multidisciplinary because it requires the collaboration of computer scientists, philosophers and social scientists. تو جو برے کا ڈسکلوسو میتھڈ ہے نا، یہ ملٹی ڈسپلنری ہے کیونکہ یہ سائنٹسٹ، کمپیوٹر سائنسسٹ، فلاسفرز اور سوشل سائنٹسٹ کو آپس میں ڈسکشن کا موقع دیتا ہے تاکہ سارے لوگ مل کے بیٹھ کے سوچیں اور پرابلم کا سلوشن جو سا وہ نکالیں. It is also multi-level because the method for conducting computer ethics research requires the following 3 levels of analysis. Disclosure level ہے، theoretical level ہے اور application ہے. یعنی ڈسکلوجر میں آپ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اور theoretical میں پھر جو آپ کے پاس IEEE اور ACM یا ادر جو آپ کے پاس ایتھیکل رولز ہیں، نارمز ہیں، ان کی مدد سے آپ اس کو دیکھتے ہیں. پھر آپ اس کا اپلیکیشن لیول ہے، پھر آپ ڈیولپمنٹ کی طرف جاتے ہیں. تو یہ 3 لیولز یہاں پہ اس کے بیان کیے ہیں: ڈسکلوجر لیول، تھیوریٹیکل لیول اور اپلیکیشن لیول. 3 لیول بیسڈ ڈسکلوجر میٹل میں جو ڈسکلوجر آپ کا ڈسکلوجر ہے اس میں کمپیوٹر سائنس، سوشل سائنس آپشنل ہے. ڈسکلوز ایمبیڈڈ فیچر ان کمپیوٹر ٹیکنالوجی دیٹ ہے مورل امپورٹ، اور یہ پورا لفظ امپورٹنس ہی ہے. تھیوریٹیکل فلاسفی
اس میں تھیوریٹیکل فلاسفی ہے. ٹیسٹ نیولی ڈسکلوز فیچرز اگینسٹ اسٹینڈرڈ ایتھیکل تھیوریز آپ دیکھیں گے, اور اپلیکیشنز کیا ہیں, کمپیوٹر سائنس, فلاسفی اور سوشل سائنس تینوں اس میں آ جائیں گے, اور اپلائی اسٹینڈرڈ اور نیولی ریوائزڈ فارمولیٹڈ ایتھیکل تھیوریز ٹو دی ایشوز. تو یہ 1.3 ٹیبل 3 لیولز ان بریز ڈسکلوزو ماڈل, یہ آپ ذہن میں رکھیں. 3 اسٹیپ اسٹریٹجی فار اپروچنگ سائبر ایتھکس ایشوز. نمبر 1, آئیڈینٹیفائی a practice involving cyber technology or a feature in their technology that is controversial from a moral perspective. اور دوسرے نمبر پہ آپ نے کیا کرنا ہے, analyze the ethical issue by clarifying concepts and situations it in a context. اور نمبر 3 پہ deliberate on the ethical issue. The deliberation process requires 2 stages. تفصیل آپ دیکھ لیں, 1A اور B اس کا دیکھیں, اور 2 اسٹیجز ابھی آپ کے سامنے آئیں گی. 3A ہے اپلائی 1 اور مور ایتھیکل تھیوریز. چیپٹر نمبر 2 آپ دیکھ سکتے ہیں, میں نے آپ کو جو بک سینڈ کی تھی, ٹو دی انالیسس آف مورل ایشوز اینڈ دین گو ٹو اسٹیپ 3B. اور 3B کیا ہے, جسٹیفائی دی پوزیشن یو ریچڈ بائی ایویلویٹنگ اٹ اگین دی رولز فار لاجک کریٹیکل تھنکنگ. چیپٹر نمبر 3, 2 and 3 چیپٹر اس میں آپ کا کور ہو گیا. تھینک یو آل, اللہ حافظ.